کیا, دعاؤں کا بھی جتنا ہمارے بس میں تھا تمام کیا کہ اللہ آپ کو صحت عطا فرمائے, اللہ عافیت عطا فرمائے. آمین. یہ آپ کی وسعت قلبی ہے, ذرہ نوازی ہے حضرت. ہم تو آپ حضرات سے بہت مستفید ہوتے رہتے ہیں حضرت. ہم آپ سے اللہ آپ کے راز میں دیکھا, آپ کا حق ہے, مجھے تو مفسا نے بتایا اور آپ کی خدمات کے میرے علم میں ہے. اللہ خدمت کیا ہے حضرت, مزید دعاؤں کا مستحق ہوں, دعا فرما دیں حضرت. انشاءاللہ میں تفصیل سے فون کرتا ہوں انشاءاللہ. آپ جو بات کی ہے یہ میرے لیے بہت بڑی دعا ہے عند اللہ. جزاکم اللہ. جی ہم کیوں کہتے ہیں, خیر الجزا یا حسن الجزا, دعا فرمائیے. کیا ہے تو پیر محمد مزمل نکلا ہے. اچھا اچھا اچھا, دعا فرمائیے حضرت. اللہ آپ کا سایہ ہمارے سروں پر تادر قائم فرمائے, آپ کے فیوز و برکات سے ہم تمام کو مالا مال فرمائے, ہمیشہ آپ کی دعاؤں میں ہم گنہگاروں کا حصہ عطا فرمائے. آمین.